پشاور ہائی کورٹ کا انسانی حقوق سیل 2009 سے شہریوں کی بنیادی حقوق سے متعلق شکایت حل کرنے کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ کوئی بھی شخص اپنی شادی کارڈ کاپی کے ہمراہ شکایت جمع کرا سکتا ہے۔ انسانی حقوق سیل میں سال 2016 سے آنے والی درخواستوں کی تعداد 1931 ہے، جبکہ زیر التواء درخواستوں کی تعداد 1172 تھی، جن میں سے بیشتر شکایت حل کر لیے گئے ہیں، جس کی شرح 78% رہی۔ سیل میں زیادہ تر لاپتہ افراد سمیت جیلوں میں قیدیوں کی مسائل کے حوالے سے شکایت آتی ہیں۔ ایڈمنسٹریٹو جج ہے ہمارے پریزنس کے آنریبل مسٹر جسٹس قلندر علی خان، انہوں نے آلموسٹ جتنی جیلس ہیں ہمارے پروونس کی ان کو وزٹ کیا ہے، اور وہاں پہ پریزنرس کے جو پرابلمس ہیں پھر وہ ہمیں اپلیکیشنس فارورڈ کر لیتے ہیں۔ ان بہت سارے کیسز ہیں جس میں کیسز ایکسپیڈائٹ کرنے کا، انڈر ٹرائل پریزنرس کے کیسز ایکسپیڈائٹ کرنے کی ریکویسٹ تھیں، وہ ڈائریکشنس ہوئیں۔ شہریوں کی بڑی تعداد ای میل اور فون کے ذریعے بھی اپنی شکایت درج کراتی ہیں، بعض شکایات کو چیف جسٹس ریٹ میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ ایک کمیشن گورنمنٹ نے بنایا ہے، وہاں پہ کیس پینڈنگ نہیں ہے، تو پھر آنریبل چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ اس کو ریٹ پٹیشن میں کنورٹ کر دیتے ہیں انڈر 199 ہیبیس کارپس ریٹ پٹیشن، اور وہ مسنگ پرسن ہم ٹریس کروا سکتے ہیں تھرو دیٹ ریٹ پٹیشن۔ اور جب وہ ٹریس ہو جاتا ہے تو مسنگ پرسن فیملیز ان کے ساتھ میٹنگ کے لیے جب اگر ریکویسٹ کریں تو وہ ہائی کورٹ ہمیں ڈائریکٹ کر لیتا ہے، اور ہم تھرو فوکل پرسن ان کی میٹنگس کروا دیتے ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے انسانی حقوق سیل کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی سے متعلق بڑے کیسز بھی حل کیے گئے۔ کیمرہ مین عزیز اللہ کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔